ہندوستان کی تاریخ کا ایک انمٹ دور، ایک ایسا دور جس کا پنا پنا خون کے آنسو روتا دکھائی دیتا ہے۔ یوں لگتا ہے کہ ہر طرف اندھیارا ہی اندھیارا ہے، کہیں ظلم کا اندھیارا، کہیں مذہبی جبر کا اندھیارا، اور کہیں ذات پات کا اندھیارا۔ مایوسی جیسے اپنے عروج پہ ہے، بلکتی سسکتی انسانیت کو انتظار تھا اجیارے کا۔ چھوٹی ہی سہی ایک کرن تو دکھائی دے، چند قدم تو اجالے میں اٹھیں، چند سانسیں تو سکون کی چلیں، ایسے میں جنم ہوتا ہے ایک مہا پروش کا اور شروع ہوتا ہے روشنی کا سفر۔ گرو نانک۔ تو دیکھنا نہ بھولیے گرو نانک جینتی پر اسپیشل پروگرام اس سیٹرڈے شام 4:30 پر اور رات 10 بجے۔ واہِ گرو جی کی فتح ہے، بگن بناسن سوئے۔ ٹی ٹی وی اردو کے سبھی درشکوں کو اور دیش ودیش میں گرو نانک نام لیوا پرانیوں کو گرو کی فتح پروان ہو۔ واہِ گرو جی کا خالصہ، واہِ گرو جی کی فتح۔